अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिफ इकबाल और आप सुन रहे हैं आवाज मीडिया ग्रुप का मकबूल तरीन प्रोग्राम काम की बात, जिसमें होती हैं इल्म और दानाई की बातें और शिरकत करते हैं मुल्क भर से दानिश्वर हजरात, प्रोफेसर, डॉक्टर्स एंड लॉयर्स। सामीन और नाजरीन, इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने के लिए आज हमें स्पॉन्सर किया है चौधरी मिल्क स्वीट्स एंड बेकर्स, यूसुफ शाह रोड, झंग सदर ने। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन झंग यानी कि डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल के जो इलेक्शन है वो इस वक्त बहुत जोर पकड़ चुके हैं। डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल झंग के जो इलेक्शन है वो हर साल होते हैं और जैन में होते हैं, जनवरी के मंथ में होते हैं और इनकी जो कैंपेन है वो 2-3 माह पहले से स्टार्ट हो जाती है। लेकिन अब जो है वो ये नेक्स्ट वीक में जो है ये इलेक्शन होंगे, इनका जो पोलिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल जंग जो हमारे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स है वहाँ ही जो है ये इनकी इलेक्शन के प्रॉपर जो है वो पोलिंग का स्टार्ट होगा। इस दफ़ा इलेक्शन में जो कैंडिडेट हैं, खास तौर पर जनरल सेक्रेटरी के जो कैंडिडेट हैं वो हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, सीनियर लॉयर हैं, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, सब्तैन अली शाह साहब एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और ये बड़े भरपूर तरीके से अपनी इलेक्शन मुहिम जो है वो चला रहे हैं और ये फेवरेट हैं। सैकड़ों लॉयर्स ऐसे हैं जिनके ये फेवरेट हैं और लग रहा है कि ये इस दफ़ा जो है वो इलेक्शन विन करेंगे। आई थिंक सो फर्स्ट टाइम जो है ये कंटेस्ट कर रहे हैं, पहले इन्होंने ऐसा नहीं किया और उन्होंने काफ़ी अरसा जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में अपनी प्रैक्टिस जारी रखी है, वहाँ प्रॉपर ये प्रैक्टिस करते रहे। इनके जो एसोसिएट हैं वो भी इनके साथ हैं, मियाँ अहमद अब्बास तहीम साहब एडवोकेट, ये भी इनके साथ हैं। इसके बाद राना साजिद अली हैदर एडवोकेट, ये भी इनके साथ हैं और मैं इस बात का अंदाज़ा लगा सकता हूं कि ये 3-4 माह की जो आपकी कैंपेन है उसमें आपने सैयद सब्तैन अली शाह साहब का खासा जो है वो साथ दिया होगा क्योंकि आप एसोसिएट हैं। तो आपसे भी सवालात होंगे कि आपने कितनी तैयारी की, कितने वकला को आपने कन्विंस किया, सब कुछ हम इसको साथ लेके चलेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर थैंक यू वेरी मच, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमाए हैं। आवाज़ मीडिया ग्रुप 105 के लाइव स्टूडियो में आप तशरीफ़ फरमाए हैं और सोशल मीडिया के थ्रू लाखों लोग आपको देख रहे हैं। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि एज अ जनरल सेक्रेटरी के तौर पर आप डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल झंग के कैंडिडेट हैं, आपका एजेंडा क्या है, इस बारे में आप हमें बताएं। मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने इस प्रोग्राम में मुझे आज इज़्ज़त बख्शी। हमारे इलेक्शंस आलमोस्ट अब हमारी कैंपेन जो है वो आखिरी मराइल में है और मेरा एक ही एजेंडा है कि मैं यंग लॉयर्स जो हैं उन्हें प्रमोट करूं। हमारे कचहरी में यंग दोस्त आते हैं 2-3 साल के बाद, वो फिर मायूस होके दीगर महकमों में चले जाते हैं, तो उससे ये जो यंग लॉयर्स में मायूसी है उसको मैं ख़त्म करना चाहता हूँ। मेरा तमाम तर फोकस इसी साइड पे है कि इस प्रोफेशन को जो ज्वाइन करे वो एक प्रॉपर वकील बने, वो 24/7 सिर्फ वकालत करे और इसमें बेसिक जो इशू होता है वो अर्निंग का होता है कि हम जब ये LLB करके इस प्रोफेशन में आते हैं तो फौरन से अर्निंग स्टार्ट नहीं हो सकती, उस वजह से मायूसी होती है। दूसरा ये कि कचहरी में आके हम जब दोस्तियां यारियां आगे पीछे कायम कर लेते हैं तो वकालत से हट के हमारी एक्टिविटीज शुरू हो जाती हैं जो कि बज़ाहिर तो बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन बाद में आहिस्ता आहिस्ता जो वो इस तरह के यंग लॉयर्स हैं वो फेड अप हो जाते हैं और इस प्रोफेशन को छोड़कर प्राइवेट जॉब्स करते हैं या कोई और बिजनेस वगैरह कर लेते हैं। तो मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं इस पर एक पुरजोर तरीके से एफर्ट करूं कि ऐसे दोस्त मायूस ना हो, उनकी कोई ना कोई बार में ऐसा सिलसिला बनाया जाए कि उनकी इनकम भी हो, उनका लर्निंग का जो है वो प्रोसेस हो, ताकि वो मुकम्मल वकील बने
اور اس پیشے سے مایوس نہ ہوں. فردر اس میں ہماری جو کورٹس ہیں، مجھے ان سے اپنی کورٹ سے، جھنگ کچہری سے، اس پروفیشن سے بے پناہ محبت ہے، اور یہ ایک بہت مقدس پیشہ ہے. تو میں اپنے، اگر اللہ نے مجھے عزت دی تو میں اس پروفیشن کے لیے، اس کی ڈگنیٹی کے لیے جتنا میرا اختیار ہوا، جتنی میں ایفرٹ کر سکا وہ کروں گا، تاکہ ہم وکلا کا جو ہے وہ جو اوریجنل امیج ہے وہ عوام کے سامنے آئے. بہت اچھا ایجنڈا آپ رکھتے ہیں اور آپ کی جو ایفرٹ ہے وہ انشاءاللہ رنگ بھی لائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹ کے بارے میں آپ نے کیا سوچا ہے؟ ہمارے ہاں بہت سے مسائل بھی ہیں وکلا کے، کیونکہ جو ہمارا شہر ہے جھنگ ڈسٹرکٹ کورٹس، اس میں جو فیسلٹیز ہیں وہ لمیٹڈ ہیں، تو بہت سے ایشوز بھی ہیں. اور اب آپ ایز اے جنرل سیکرٹری کے طور پہ آپ چل رہے ہیں، تو ویسے تو جنرل سیکرٹری اور پریزیڈنٹ دونوں کا جو ہے ساتھ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ بہت سے انیشیٹو ایسے ہوتے ہیں کہ اگر اس میں پریزیڈنٹ سپورٹ نہ کرے تو پھر بات نہیں بنتی ہے. تو ابھی آپ نے کوئی اپنا پینل بنایا ہے یا نہیں بنایا، لیکن آپ جس پریزیڈنٹ کے ساتھ بھی ہوں گے اس کے ساتھ آپ کس قدر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، اور آپ کی جو پینل کی شرائط ہیں کسی بھی پریزیڈنٹ کے ساتھ وہ کیا ہوں گی، اس بارے میں ذرا کہانی بتائیے گا. اس میں ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی ایسے سوٹیبل جو ہیں پریزیڈنٹ کا انتخاب کیا جائے پینل کے لیے، کہ جس کے ساتھ آپ میوچلی انڈرسٹینڈنگ سے آگے معاملات کو چلا سکیں. تو اس سلسلے میں دوستوں کی مشاورت جاری ہے، اور اس میں آج رات جو ہے وہ فائنل ڈیسیجن ہوگا. تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ میرا پینل جہاں بنے گا ان کے ساتھ ہمارا جو ہے وہ، ہم پہلے دیکھیں گے کہ ہمارا ان سے میوچل انٹرسٹ بنتا ہے، ہم اکٹھے چل سکتے ہیں. تو اس کے بعد ہی اس سلسلے میں ہماری دوستوں کی آج میٹنگ ہے، تو اس میں ہم فائنل کریں گے کہ ہمارے لیے کون سا پریزیڈنٹ سوٹیبل ہوگا جو ہمارے ایجنڈے کو آگے مزید تقویت بخشے گا اور باقی بار کے معاملات کو ہمارے ساتھ مل کر بہتر انداز میں چلا سکیں گے. سر ابھی آپ نے بات کی کہ جو جونیئر لائرز ہیں ان کے خاص طور پر جو ہے وہ کورٹس میں جو ان کا پروٹوکول ہے، ان کے رائٹس ہیں کمپیریٹیولی جو سینئر لائرز ہیں، کیونکہ ان کی فیس ویلیو ہوتی ہے، ان کو زیادہ امپورٹنس دی جاتی ہے، اور رجیم کا جو ہے یہ ایک بڑا ایک امپیکٹ ہوتا ہے، افیکٹ کرتی ہے یہ جوڈیشلی میں بھی. تو آپ کو کس قدر جو ہے اس کے اوپر یقین ہے، اور کس طرح کی آپ اسٹریٹجی رکھتے ہیں کہ جس میں جو جونیئر لائرز ہیں ان کو بھی پروٹوکول ملے گا، ان کی بھی بات کورٹس میں سنی جائے گی؟ اگر ایک جونیئر لائر جو ہے وہ ایک اس کے ساتھ کھڑا ہے کسی بھی پارٹی کے ساتھ یا کسی کیس میں، تو اگر دوسری سائڈ پہ سینئر کھڑا ہے تو اس کو بھی اس کے برابر جو ہے وہ ٹائم دیا جائے گا، اور اس کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ناانصافی نہیں ہوگی. اس بارے میں کیا آپ اسٹریٹجی رکھتے ہیں؟ یہ ایک تاثر پایا جاتا ہے کہ جونیئر جو ہیں ان کو کورٹ میں وہ احترام یا وہ پروٹوکول نہیں ملتا جو ایک سینئر کو ملتا ہے. اس کے پیچھے بیسک لاجک یہ نہیں ہے. جو لوگ اپنا کیس پریپیئر کر کے کورٹ میں جاتے ہیں، محنت کرتے ہیں، تو عدالتیں ان کا لازمی ریگارڈ کرتی ہیں. تو اس سلسلے میں جہاں پہ کوئی کمی بیشی ہوگی کہ مجھے کوئی اس طرح کی کوئی شکایت آئے کہ ہمیں پراپر طور پر سنا نہیں گیا یا کورٹ کے عملے کا بیہیویئر ہمارے ساتھ نہیں ٹھیک تھا، تو یہ بہت مائنر سے ایشو ہے. کیونکہ میں ایک پریکٹسنگ لائر ہوں، تو میری آلموسٹ 16 سال کی سٹینڈنگ میں میں نے ایسا کبھی نہیں فیس کیا، کیونکہ میں ہمیشہ پریپیئر ہو کے جاتا ہوں. جس کورٹ میں ایک دفعہ جاؤں، بعض کا نئے ججز آتے ہیں تو ان کے ساتھ آپ کا انٹروڈکشن نہیں ہوتا. تو میرے ایکسپیرینس میں
جو ایک لائر اپنا کیس پریپیئر کر کے فائل کو اچھی طرح سے ریڈ کر کے جاتا ہے تو اسے یہ ایشو نہیں آتا. جی. تو اگر اس طرح کے بعض دفعہ کوئی ایشوز آ بھی جاتے ہیں تو وہ انشاءاللہ، کیونکہ میں پریکٹسنگ لائر ہوں تو میرا فوکس انہی چیزوں پہ ہوگا کہ ینگ لائرز جو ہیں ان کو کورٹ میں سینئرز کی طرح ایکویلنٹ ٹریٹ کیا جائے. اور بلکہ میری تو یہ خواہش ہوگی کہ میں ریکویسٹ کروں گا ججز صاحبان سے کہ آپ سینئرز کو بھی تو آپ پروموٹ کرتے ہی ہیں، لیکن آپ جونیئرز کو زیادہ پروٹوکول دیں تاکہ ان کا حوصلہ بڑھے اور وہ تیاری کر کے مزید آئیں. تو اس سلسلے میں یہ کوئی اتنا بہت بڑا ایشو نہیں ہے، آسانی سے کال کیا جا سکتا ہے. شاہ صاحب، میں آپ کی ان باتوں سے ایگری بھی کرتا ہوں اور میں خود بھی اس چیز کو سمجھتا ہوں کہ تقریباً کوئی لاسٹ 15 ایئر سے ہم جو ہے وہ لا انفارمیشن پر پروگرامنگ کر رہے ہیں. ہماری کوریجز بھی کافی چلتی رہتی ہیں، ڈسٹرکٹ کورٹ سے لے کے ہائی کورٹ تک اور سپریم کورٹ تک جو ہے وہ ہم کوریج دیتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، جو سینئر لائر ہے وہ سینئر ہے، چونکہ وہ سینئر ہے تو اس کی رسپیکٹ تو بنتی ہے. اب جونیئر سے سینئر، خواہ وہ ایجوکیشنسٹ ہو، سینئر تو وہ الٹیمیٹلی اس کی رسپیکٹ ہے. اگر ڈاکٹر سینئر ہے دین اس کی رسپیکٹ زیادہ ہے جونیئر سے. تو رسپیکٹ کے اعتبار سے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سینئر ہے اس کا رائٹ بنتا ہے کہ اس کو جونیئر کے جو ہے وہ اکارڈنگ زیادہ اس کو رسپیکٹ ملنی چاہیے. اس کا پروٹوکول ہے کیونکہ اس نے محنت کی ہے. اگر ایک لائر جو ہے وہ 15 سے 20 سال یا 25 سال ایک فیلڈ میں کام کر رہا ہے، اس نے محنت کی ہے، اس نے ایک اپنا نام بنایا ہے، اور ایک جو لائر ہے وہ تقریباً اس کو 6-8 ماہ 2 سال 3 سال یا 5 سال ہوئے، تو وہ اس کے اکارڈنگ تو اس کو جو ہے وہ اس کے برابر تو اس کو نہیں اس طرح کا پروٹوکول مل سکتا، ججز اس کو نہیں دے سکتے. ہاں، لیکن جو ٹائم ہے وہ ٹائم ایکول دینی چاہیے، اس کی بات بھی سننی چاہیے. اس کو بھی جو ہے وہ ایک لائر کی طرح، کیونکہ وہ ایک کونسل ہوتا ہے پارٹی کا، تو اس کو اس کی پوری بات سننی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا رائٹ بنتا ہے. اب ہم بات اور مائک کو دوسری سائڈ پہ لے چلتے ہیں، اور بڑا انٹرسٹنگ سا سر میرا کویسچن ہے میاں احمد عباس تیم صاحب سے کہ سر یہ لاسٹ 3 منتھ سے، کم از کم 3 اور 4 منتھ سے جو ہے وہ آپ سید سبطین علی شاہ صاحب کی جو کیمپین ہے وہ لے کے چل رہے ہیں. تو یہ کیمپین جو ہے وہ آپ کو کیسی لگی، کتنی ایک انٹرسٹنگ تھی، اور اس میں کس طرح آپ کیمپین کو لے کر چلے، کس طرح آپ نے کنوینس کیا لائرز کو اور اپنے ایجنڈا جو ہے وہ ان تک پہنچانے میں اور ان میں قائل کرنے میں جو ہے وہ کوئی، میں یہ چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا جو ہے نا ایک انٹرسٹنگ سی آپ کے ساتھ جو ہے وہ کنورسیشن ہو. پلیز سر. مہربانی، تھینک یو آصف بھائی. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ بلایا. اور شاہ صاحب کے الیکشن بہت اچھا جا رہا ہے. شاہ صاحب ایک اچھا وکیل ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھے استاد بھی ہیں اور اچھے انسان بھی ہیں. یہ جس اس الیکشن کمپین کا میں حصہ رہا ہوں، جس بندے سے بھی ہم نے ووٹ مانگا ہے یا ریکویسٹ کی ہے، اس نے جسٹ ان کے ایک اچھے انسان ہونے کی، بطور اچھے انسان ہونے کی تعریف کی ہے. اور ہمیشہ ہمیں یہی کہا ہے کہ شاہ صاحب ہمیشہ پروفیشنلزم کو سپورٹ کرتے ہیں اور اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ہر ایونٹ پہ، ہر جگہ پہ وہ کوشاں رہتے ہیں، تو ہم ان کے ساتھ ہیں. تو شاہ صاحب ایک بہت اچھے انسان ہیں، ہمیں ڈیلی بیس پہ لیکچر دیتے ہیں. اس کے علاوہ جو کچھ میں نے ان سے 2 سالوں میں، 2 سالوں کے ساتھ 2 سالوں سے میں ان کے ساتھ ہوں، 2 سالوں میں جو کچھ میں نے ان سے سیکھا ہے وہ میں نے آج تک کسی سے نہیں سیکھا. اور بہت ایک اچھا انسان پایا ہے ان کو. اور اس کے علاوہ یہ ایک اچھا استاد ہونے کے ساتھ ساتھ میرے بہت اچھے دوست بھی ہیں. تھینک یو. ماشاء اللہ. تو سر رانا ساجد علی حیدر صاحب جو ہیں ان سے بھی تو ہم جانیں گے نا کہ سر آپ اپنا ایکسپیرینس سر شیئر کریں کائنڈلی، خاص طور پر یہ الیکشن کیمپین کا. سب سے پہلے تو آصف بھائی میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں اپنے پروگرام میں شامل کیا ہے. اور جہاں تک بات ہے سید سبطین علی شاہ صاحب کی، تو ان کی کمپین میں ہم ہیں شروع سے، کیونکہ یہ ایک پریکٹیشنر لائر ہیں، پروفیشنلزم ہے ان میں. جہاں بھی ہم جاتے ہیں نا تو یہ بات ان کو بہت زیادہ نا سپورٹ کرتی ہے. اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو سینئر وکلاز ہیں وہ سب سے زیادہ سر کی رسپیکٹ کرتے ہیں، وہ ان کو بہت احترام کی نظر سے دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے،
बीइंग ए क्रिमिनल लॉयर इनकी डिस्ट्रिक्ट बार झंग में बहुत ही अच्छी रेपो है। और जहां तक ये मेंटोर के सिलसिले में अगर हम देखा जाए तो ये बहुत अच्छे मेंटोर हैं और अपने सबॉर्डिनेट जो अपने एसोसिएट्स हैं इनको ये बहुत अच्छा गाइड करते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ केस प्रिपेयरिंग में भी हिंट्स वगैरह, केसेस लॉज वगैरह इस हवाले से बहुत ही बेहतर तरीके से सपोर्ट करते हैं। और इन प्रोफेशनलिज्म वकील होने के साथ साथ एक बहुत ही अच्छे और हमदर्द आप कहने के इंसान है। चलें, अब लास्ट में मैं ये चाहूंगा कि आप ये बताएं कि जो इलेक्शन कैंपेन है जी जी, आप किस कदर मुतमईन है और आपको क्या लगता है कि सैयद सफ्तान अली शाह साहब के चांसेस कितने परसेंट हैं? हाँ, ये आपने बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल किया है। बेसिकली देखें जी, जो भी होता है ना कैंडिडेट, वो पुरअज़्म होता है। अगर वो पुरअज़्म ना हो ना तो फिर बात नहीं बन सकती, क्योंकि मायूसी जो है ना कुफर की जानब इंसान को ले जाती है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह बफज़ल खुदा हम ये इलेक्शन जो है ना जनरल सेक्रेटरी का इंशाल्लाह विन करेंगे और जो हमने मैनिफेस्टो बनाया है उसके ऊपर हम इंशाल्लाह पुरअज़्म है और उसके ऊपर कोशिश करेंगे कि लोगों को डिलीवर भी करें। जी बिल्कुल। ये जो इनके एसोसिएट्स हैं सैयद सफ्तान अली शाह साहब एडवोकेट हाई कोर्ट के, इस इलेक्शन के एतबार से नहायत ही पुरअज़्म हैं, पुर उम्मीद भी हैं कि सैयद सफ्तान अली शाह साहब भी इंशाल्लाह 100% जनरल सेक्रेटरी होंगे डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन झंग के, डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल के। सर लास्ट ही जो है वो मेरा क्वेश्चन है सैयद सफ्तान अली शाह साहब आपसे, फिर इस प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। सर इंशाल्लाह जो सूरज तलू होगा आफ्टर काउंटिंग और रिजल्ट अनाउंस होगा और आपकी कामयाबी का सूरज जो तलू होगा नेक्स्ट डे, उसके बाद पहला काम एज अ जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल झंग आप क्या करेंगे? सबसे पहले जी मैं पूरी बार का शुक्रिया अदा करूंगा तमाम के चैम्बर्स में जाके। और चूंकि इलेक्शंस में बाज़ दफ़ा बहुत ज़्यादा टफ कंडीशंस हो जाती हैं इलेक्शंस के दौरान, ड्यूरिंग कैंपेन, ड्यूरिंग पोलिंग डे, तो सबसे पहले तो मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करूंगा जो मेरे वोटर्स नहीं होंगे, उनको मैं ये मैसेज दूंगा कि आज से मैं पूरी बार का सेक्रेटरी हूँ, तो आपने बिला झिझक अगर आपके मैं किसी काम आ सकूं, आपको कोई इशू हो तो आप मेरे पास आ सकते हैं। आज से मैं वो जो तमाम इलेक्शंस के सिलसिले में जो गुफ्तगू थी उसको मैंने अपने माइंड से डिलीट कर दिया। तो उसके बाद हमारी वोट टेकिंग सेरेमनी होती है आसिफ भाई, तो उसके बाद जो है वो एक सेक्रेटरी या प्रेसिडेंट को उसके इख्तियारात मिलते हैं। तो उसके इख्तियारात मिलने के बाद जो है वो मैं सबसे पहले जो हमारे जंग में इंस्टीट्यूशंस हैं जिस तरह कोर्ट्स हैं, महकमा पुलिस है, हॉस्पिटल है, नादर ऑफिस है, तो मेरी सबसे पहली एफर्ट ये होगी कि उनके हेड से मैं मुलाकात करूं। और अक्सर शिकायत आती हैं कि वकला और जो है अदारों के दरमियान कोई मामलात जो हैं वो ठीक नहीं रहते, तो मेरी कोशिश होगी कि मेरे दौर में किसी भी अदारे के साथ वकला का किसी किस्म का कोई तसादुम ना हो और सब हम एमिकेबली चलें, एक दूसरे को रिस्पेक्ट दें। और ये पॉसिबल नहीं है कि आप किसी वकील को रिस्पेक्ट दें और वो उसके बदले में आपको रिस्पेक्ट ना दे। यकीन करें कि बहुत ही खूबसूरत ख्यालात भी हैं और बड़ी ही ज़बरदस्त किस्म की प्लानिंग भी है सैयद सफ्तान अली शाह साहब की, और हम भी इनके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनको जनरल सेक्रेटरी बनाए। और मैं भी लोअर कम्युनिटी से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि सैयद सफ्तान अली शाह साहब जिस तरह नहायत नाइस पर्सनैलिटी हैं, खूबसूरत शख्सियत के हामिल हैं, इसी तरह इनको आप एज अ जनरल सेक्रेटरी के तौर पर इनको आप इलेक्ट करें और इनको अपनी खिदमत करने का मौका दें। और मज़े की बात यह है कि डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल का, लॉयर्स का ये
ایک بڑا حسن ہوگا اور بلکہ حسن میں اضافہ ہوگا کہ جب یہ فرینڈلی جو ہے باقی تمام ڈپارٹمنٹس کے ساتھ جو ہے یہ چلیں گے، ان میں کوئی کلیش نہیں ہوگا، اور ڈسٹرکٹ بار کونسل کو ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اپنا ڈپارٹمنٹ سمجھے گا، اپنی کچہری سمجھے گا، اور یہ ایک سافٹ پرسنالٹی کے طور پہ جو ہے وہ لائرز جو ہیں وہ معاشرے میں جو ہے وہ نظر آئیں گے. کسی قسم کی جو ہیزیٹیشن ہے وہ کمیونٹی کو نہیں ہوگی، اور چونکہ یہ ہیں ہی قانون دان، اور بلکہ یہ موٹیویٹ کریں گے، ایک موٹیویشنل کے طور پر جو ہے یہ سامنے آئیں گے، ثابت بھی ہوں گے اور کردار بھی ادا کریں گے. انہی الفاظ کے ساتھ سامعین ناظرین اپنے میزبان آصف اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے مان.